الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على حبيبه الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پھر ایک بار ہم ہمارے اخلاقیات کے پروگرام میں آپ کا استقبال کرتے ہیں. آج ہم پھر ایک بار آپ کے سامنے اخلاقیات سے متعلق بہت دلچسپ موضوع لے کر حاضر ہوئے ہیں. جس موضوع کے تحت ہماری اس نشست کے اندر ہماری گفتگو ہوگی وہ ہے غصہ، عفو و درگزر، معاف کرنا. ان تمام چیزوں کے بارے میں ہم آج معلومات کرنے کی کوشش کریں گے اور جاننے کی کوشش کریں گے. انسان کی اخلاقی برائیوں میں سے ایک چیز بے جا غصہ کرنا بھی ہے، اور انسان کے اندر غصہ کی جو کیفیت ہے، اللہ تبارک و تعالی نے ہر انسان کی فطرت میں غصہ، طبیعت میں انسان کی اللہ رب العالمین نے رکھا ہے. غصہ کرنا ہر انسان کی فطرت میں ہے. ہر انسان کو بری چیز کو اور اس کے نفس اور اس کے طبیعت کے خلاف چیزوں کو دیکھ کر اس کے اندر غصے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، ہر انسان کے اندر. یہاں تک کہ انسان تو انسان، جانوروں اور غیر عاقل مخلوقات کے اندر بھی یہ کیفیت اللہ رب العالمین نے ودیت کر رکھا ہے کہ انہیں بھی غصہ آتا ہے، انہیں بھی چڑ ہوتا ہے. تو انسان تو اشرف المخلوقات ہے. انسان کے اندر جب غصے کی کیفیت پیدا ہوتی ہے تو انسان بے قابو ہو جاتا ہے. بعد انسان غصے کی حالت میں اپنی زبان سے گالی گلوچ کرنے لگتا ہے. بعد انسان جب غصے کی عالم میں آتا ہے تو غصے کی حالت میں مختلف چیز کو توڑ پھوڑ کرنے لگتا ہے، مار پیٹ کرنے لگتا ہے، مختلف چیزوں کو نقصان کرنے لگتا ہے، انسان اپنا ہی نقصان کرنے لگتا ہے. بعد انسان غصے کی حالت میں وہ حرکتیں کر لیتا ہے جس کے بارے میں انسان سوچ بھی نہیں سکتا ہے، اور غصے کی حالت میں کیا ہوا کام انسان کو شرمندہ کر دیتا ہے، نادم کر دیتا ہے، ذلیل رسوا کر دیتا ہے. لہذا طبیعت کے اعتبار سے، مزاج کے اعتبار سے آپ دیکھیں گے معاشرے کے اندر تین قسم کے لوگ آپ کو نظر آئیں گے، تین قسم کے افراد آپ کو نظر آئیں گے. ایک وہ شخص جس کو بہت جلد غصہ آتا ہے اور بہت جلد غصہ چلا بھی جاتا ہے. ایک آدمی وہ ہے جس کو غصہ بہت دیر سے آتا ہے لیکن جلد نہیں جاتا ہے. ایک انسان کو غصہ آتا ہی نہیں، لیکن غصہ آتا ہے تو اس کا غصہ جاتا ہی نہیں. آپ معاشرے کے اندر دیکھیں گے کہ یہ تین کی کیٹیگری کے لوگ آپ کو نظر آئیں گے. اسی تین طرح کے مزاج کے لوگ معاشرے کے اندر پائے جاتے ہیں. تو شریعت نے ہمیں ان امور پر غصہ کرنے کا حکم دیا ہے جو امور یا جو معاملات کے جائز اور درست ہو. آدمی ہر چھوٹی چھوٹی چیز پر، ہر بیکار اور بیہودہ چیزوں پہ انسان غصہ نہ کرے، گالی گلوچ نہ کرے، مار پیٹ پہ نہ اتر آئے، معاشرے کے اندر تباہی اور بربادی مچانے پہ نہ اتر آئے، اپنی ذات کا اور اپنے آپ کا نقصان نہ انسان کر لے. بلکہ اسلام نے کہا، اسلام نے ہمیں تعلیم دیا کہ اس حالت میں بھی انسان کو خود پہ کنٹرول رکھنا چاہیے، خود پہ قابو رکھنا چاہیے. کیونکہ غصے کی حالت میں انسان وہ کام کر لیتا ہے جب انسان کی طبیعت آہستہ ہوتی ہے، طبیعت جب سکون پر سکون ہوتی ہے تو انسان نادم ہو جاتا ہے. میں نے کیا کر لیا، میں نے بڑوں کے ساتھ کیا کر دیا، بے ادبی والا معاملہ کر دیا، میں نے اپنا کیا نقصان کر لیا، ان چیزوں کا احساس انسان کو ہونے لگتا ہے. تو لہذا اسلام ہمیں اس بات کی تعلیم ہمیں دیتا ہے کہ اس معاملے میں اپنے آپ پہ قابو رکھو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آتے ہیں، جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اوصینی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک شخص، بڑی مشہور حدیث ہے کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا، ایک جوان آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور آ کر کے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اوصینی، آپ مجھے نصیحت کیجئے، آپ مجھے وصیت کیجئے کسی اہم بات کے تعلق سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری اور بڑی جامع نصیحت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سائل کو.
قربان جائیں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کہ آپ لوگوں کی طبیعتوں سے واقف تھے, مجاز کو آپ جانتے تھے, آپ مربی تھے تو ایسے مثالی مربی تھے کہ کس انسان کو کس چیز کی ضرورت ہے آپ اسی حساب سے آپ اس کو تعلیم دیا کرتے تھے. ایک شخص جو آپ سے کہہ رہا آپ مجھے نصیحت کریں, آپ دیکھیے کیا نصیحت, کتنی انوکھی نصیحت اور کتنی پیاری نصیحت اور کتنا مختصر اور شارٹ نصیحت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تیرے لیے یہ نصیحت ہے, لا تغضب لا تغضب لا تغضب, اللہ کے بندے غصہ مت کرو, اللہ کے بندے غصہ مت کرو, اللہ کے بندے غصہ مت کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیان کرتے ہیں, بس اتنی سی نصیحت تھی. اللہ اکبر, آپ غور کریں یہ کتنی بڑی نصیحت ہے, غصہ مت کرو. بظاہر دیکھنے میں مختصر سی بات ہے لیکن اس کی معنویت پر اور اس کی حقیقت پر اگر آپ غور کریں گے تو آپ حیران ہو جائیں گے. اللہ اکبر, کیونکہ غصہ کرنے سے کیا کچھ نقصانات ہوتے ہیں انسان ان چیزوں کو نہیں سمجھتا ہے. انسان جتنا حلیم ہوتا ہے, جتنا بردبار ہوتا ہے معاشرے کے لیے, خود اپنی ذات کے لیے, اپنے بیوی بچوں کے لیے انسان اتنا ہی مفید ہوتا ہے. غصہ کرنے والوں کے قریب لوگ نہیں آتے ہیں. مجاز کے اندر اگر ترش پنی ہو, مجاز کے اندر اگر چڑچڑاپن ہو, غصہ ہو بیکار بیکار چیزوں میں, آپ دیکھیں گے لوگ ایسے آدمی کو دیکھ کر کے بھاگتے ہیں, دوری اختیار کرتے ہیں, بھائی فلاں آدمی کے پاس نہیں جانا, بڑا غصہ والا ہے, بڑا مجاز کا سخت ہے, بہت اکھڑ دماغ کا ہے. اس طرح کی بات لوگ تصور کرنے لگتے ہیں, خیال کرنے لگتے ہیں, بیان دینے لگتے ہیں, تو انسان معاشرے کے اندر اپنا ایک تشخص کھو دیتا ہے. اسلام نے ہمیں اس حالت میں بھی اپنے آپ کو کنٹرول اور قابو کرنے کی ہمیں تلقین کی ہے. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, لیس الشدید بالسرعۃ انما الشدید الذی یملک علی نفسہ عند الغضب. ارے پہلوان وہ نہیں ہے جو اکھاڑے میں کسی کو پچھاڑ دیتا ہے, بلکہ پہلوان تو وہ ہے کہ غصے کے وقت میں اپنے آپ کو قابو کرتا ہے, کنٹرول میں اپنے آپ کو رکھتا ہے, غصے میں آنے کے بعد آل فال نہیں کرتا ہے, اپنی طاقت کا ناجائز غصے کی حالت میں استعمال نہیں کرتا ہے, اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھتا ہے. انما الشدید الذی, کہ وہ آدمی جو اپنے آپ کو غضب کی حالت میں, غصے کی حالت میں پورا کنٹرول کر لے اور اپنے آپ کو, اپنے غصے کو غلط طریقے سے استعمال نہ کرے. ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آدمی کو جب غصہ آئے تو آدمی کو غصے کی حالت میں خاموش ہو جانا چاہیے, آدمی کو غصے کی حالت میں خاموش ہو جانا چاہیے, کیونکہ غصے کی حالت میں انسان جتنا کچھ بولتا چلا جاتا ہے معاملہ اتنا بگڑتا چلا جاتا ہے. غصے کو انسان کیسے قابو کرے اس کے تعلق سے مستقل طور پر آداب سکھلایا گیا. کہا اگر غصہ تم کو آ جائے تو غصے کی حالت میں اگر تم کھڑے ہو تو کیا کرو, بیٹھ جاؤ, بیٹھنے سے تمہارا غصہ چلا جائے گا. اگر بیٹھنے سے بھی تمہارا غصہ نہیں جا رہا ہے تو کیا کرنا ہے, لیٹ جاؤ, لیٹنے سے تمہارا غصہ چلا جائے گا. اگر لیٹنے سے بھی تمہارا غصہ نہیں جا رہا, ایک گلاس پانی پی لو, پانی پینے سے تمہارا من کول ہو جائے گا, ٹھنڈا ہو جائے گا, اس سے بھی نہیں جا رہا ہے تو ٹھیک ہے, جاؤ وضو کرو, دو رکعت نماز پڑھ لو, اس سے یہ حل ہے, اس کے ذریعے سے تمہارا غصہ ختم ہو جائے گا. تو ہمارے زندگی کے اندر جو کچھ بھی معاملات ہیں, ہم ان معاملات میں اگر شریعت کی اصول اور ضوابط کو اپنانے کی کوشش کریں گے یقیناً ہم ایک کامیاب انسان رہیں گے. معاشرے کے اندر آج جب ہم نظر ڈالتے ہیں تو اللہ اکبر, چھوٹی چھوٹی چیزوں پر غصہ کیا جاتا ہے, معمولی معمولی چیزوں پہ غصہ کیا جاتا ہے. جہاں پر غصہ ہونا چاہیے آدمی وہاں پر غصہ نہیں ہوتا ہے, اور جہاں پر انسان کو غصہ نہیں ہونا چاہیے وہاں پر انسان غصہ ہوتا ہے. آپ دیکھیے آج شریعت کی کتنی مخالفت ہمارے گھروں کے اندر ہمارے اولاد کرتے ہیں, ہماری بیوی کرتی ہیں, ہمارے بچے کرتے ہیں, ہمارے رشتہ دار کرتے ہیں. کبھی ہم ان تمام چیزوں پہ غصہ ہوتے ہیں کیا, ناراض ہوتے ہیں کیا, ہماری غیرت کیا ہمیں للکارتی ہے کیا, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہو رہی ہے, کہاں ہمارے دل, ہمارے غیرت اور خودداریاں کہاں گئی, ہمیں کیوں ان باتوں پہ غصہ نہیں آتا. ہمیں ذرا تصور کیجئے کہ ہمارے گھروں میں ہماری بیویاں, ہمارے بچے جھوٹ بولتے ہیں, کبھی ہم کو غصہ آتا ہے اس معاملے میں, ان کی اصلاح کرنے کی کبھی فکر ہوتی ہے. ہمارے بیوی ہمارے بچے بے حیا اریا لباس پہنتے ہیں, نیم برہنہ لباس پہن کر کے نکلتے ہیں, کبھی ہمیں غصہ آتا ہے ان معاملے میں؟
ہم اس کو دیکھ کر کے خوش ہوتے ہیں کہ ہماری بیوی، ہماری بیٹیاں، ہماری بہن کتنی خوبصورت نظر آ رہی ہے۔ ارے تف ہے ایسے سرپرستوں پر اور ایسے افراد پر جو بے حیائی کے مرتکب ہو رہے ہیں، خود بھی اور دوسروں کو بھی کرا رہے ہیں، اور ان بے حیا لباسوں میں دیکھ کر کے سوچ رہے ہیں کہ ہمارے گھر کے لوگ کتنے خوبصورت ہیں۔ انہیں غصہ ہونا چاہیے، یہاں پر ایمان ان کی غیرت میں آنی چاہیے، ان کی ایمان اسے للکارنا چاہیے، لیکن یہاں پر انسان غصے کا اظہار نہیں کرتا ہے۔ غصے کا اظہار آدمی کہاں کرتا ہے؟ بیوی بچوں کی چھوٹی چھوٹی چیز پر، سالن میں نمک نہیں اس پر غصہ، انسان سالن اٹھا کے پھینک دیتا ہے بیوی کے منہ پر، کپڑے استری نہیں ہوئے اٹھا کر کے باہر پھینک دیا۔ ان چیزوں پہ ہمارے درمیان آج کل رنجشیں ہوتی ہیں، فون کرنا تھا فون نہیں کیے، ان چیزوں پہ غصے ہوتے ہیں، ناراضگیت ہوتی ہے ہمارے گھروں کے اندر، اور یہ ناراضگیت، کھانا پینا اچھا نہیں بنا، کچھ کمی ہو گیا، کچھ بیشی ہو گیا، ٹائم پہ نہیں بن سکا، اس میں ان تمام چیزوں کو لے کر کے یہ بیکار کی چیزیں جس کو انسان برداشت کر سکتا ہے، سنبھل سکتا ہے، ایک دوسرے کو ایڈجسٹ کر سکتا ہے، ان چیزوں کو چھوڑ کر کے انسان سمجھیے غصہ، آپسی رنجش، تکلیف، ان تمام چیزوں کے اندر، اپنے گھروں کے اندر مہینوں مہینوں تک انسان ڈوبا ہوا رہتا ہے۔ شریعت یہ ہمیں کہتی ہے کہ غصہ کرو، جہاں پہ شریعت کی مخالفت ہو رہی ہے، شریعت کی خلاف ورزی ہو رہی ہے وہاں پر غصہ کرو، اور جہاں پر قابو کرنا ہے اپنے آپ کو وہاں پر اپنے آپ کو قابو میں رکھو، کنٹرول میں رکھو۔ ضروری ہے کہ ہر انسان کو غصہ آتا ہی ہے اور آئے گا، انسان کی فطرت میں اللہ رب العالمین نے یہ چیز ودیت کر رکھا ہے، کوئی آدمی ایسا ہے ہی نہیں جس کو غصہ نہیں آتا ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بعض امور میں، بعض معاملات میں غصہ آپ کو بھی آتے تھے، جہاں پر خلاف آپ کے حکم کے خلاف کوئی کام ہوتا تھا آپ کو بھی غصہ آتا تھا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غصے کو کنٹرول رکھتے تھے۔ جیسے کہ صحابہ بیان کرتے ہیں، بعض معاملات میں آپ ہمیں ایسی نصیحت کر رہے ہوتے، ایسا خطاب کر رہے ہوتے، آپ کے چہرے کا رنگ بدلا ہوا ہوتا، آپ کا چہرہ سرخ ہوتا۔ اسی طرح سے آدمی، یعنی اپنے اندر دینی امور میں انسان اپنے اندر حمیت پیدا کرے۔ یہ حمیت کا جذبہ ہمارے اندر کیوں نہیں پیدا ہوتا ہے؟ کیونکہ ہمارا ایمان بالکل کمزور ہے، آخری درجے کا ایمان ہے، بالکل آخری درجے کا ایمان ہے ہمارا، اس لحاظ سے ان تمام چیزوں پہ ہمیں غصہ نہیں آتا، اور بیکار کی چیزوں پہ ہمیں غصہ ہمارے دلوں کے اندر، ہمارے ذہنوں کے اندر پیدا ہوتا ہے۔ یہ غصے کے تعلق سے اور بھی ایک بات میں آپ کے سامنے یہ بیان کروں گا کہ انسان ہونے کے ناطے سے ہم سے رنجشیں ہو جاتی ہیں، آپس میں اختلاف ہو جاتا ہے، غصے کی حالت میں انسان اپنی زبان سے کچھ باتیں کہہ کر کے تکلیف انسان کو ہو جاتی ہے ایک دوسرے سے، بھائی بھائی سے تکلیف ہو جاتا ہے، بھائی بہن کے درمیان ہو جاتی ہیں رنجشیں، تو ایسی صورت میں انسان کیا کرے؟ حضرت ایوب انصاری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پیر اور جمعرات کو انسان کا اعمال نامہ پیش کیا جاتا ہے، پیر اور جمعرات کو اللہ تبارک و تعالیٰ ان بندوں کے اعمال کو ریجیکٹ کر دیتا ہے جو بندہ کے آپس میں کسی غصہ اور کسی ناراضگیت کی وجہ سے اپنے معاملات کو درست نہیں کیے۔ شریعت کہتی ہے ٹھیک ہے، کسی سے غصہ ہے، کسی سے ناراضگیت ہے، کسی کے تعلق سے تمہارے دل میں ہے، 3 دن تک انسان ہونے کے ناطے سے چلو 3 دن تک تم اس کو کر لو، 3 دن کے بعد اس کو ختم کر دینا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں ان دونوں میں سب سے بہترین وہ ہے جو سلام کرنے میں پہل کر دیتا ہے۔ اختلاف ہو گیا، رنجش ہو گئی، ایک جگہ پر جب 4 برتنیں ہوتی ہیں تو اس میں آواز تو آنا ہی ہے، آواز ہونی ہی ہے، تو لہذا جب ہو جاتی ہیں تو کیا کرو، آگے بڑھ کے سلام کر دو، آگے بڑھ کر کے مل لو، تم سلام کرو، اگر سامنے والا تمہارے سلام کا جواب نہیں دیتا ہے وہ اللہ کے پاس مسئول ہے، لیکن تمہاری ذمہ داری مکمل ہو گئی۔ کوئی بہن آپس میں لڑ لیے، چاہیے کہ وہ تیسرے دن اپنی بہن کو جا کر کے سلام کر لے، کوئی بھائی آپس میں لڑ لیے، تیسرے دن چاہیے کہ اس سے مل لے، کوئی پڑوسی آپس میں لڑ لیے، تیسرے دن چاہیے کہ وہ اس سے مل لے، کوئی معاشرے کے اندر دوست آپس میں لڑ لیے، چاہیے کہ وہ تیسرے دن جا کر کے معاملہ رفع دفع کر لے، ختم کر دے، سلام کے ذریعے سے مسئلہ کو حل کر دے۔ آپ زیادہ تعلقات نہیں رکھنا چاہتے، مت رکھیں، آپ سلام کر کے معاملہ کلیئر کر دیں، آپ آگے بڑھ کر کے آپ سلام کر دیں۔ انسان یہاں پر بھی انا کا مسئلہ بنا دیتا ہے، میں کیوں سلام کروں، وہی مجھے سلام کرنا، اس نے میرے ساتھ ایسا کیا ہے۔ آپ آگے بڑھ کر سلام کریں، اللہ کی نظر میں آپ کا مقام بڑھ جائے گا، اور اس کی وجہ سے آپ کی عزت میں اور آپ کی منزلت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں کہ بہترین ہے وہ انسان جو اس معاملے میں پہل کر دیتا ہے، آگے بڑھ کر کے اس کام کو انجام دے دیتا ہے۔ جب ہم نظر ڈالتے ہیں تو آج چھوٹی چھوٹی رنجشوں کو لے کر کے سالوں سال، چھوٹے چھوٹے غصے کے معاملے کو لے کر کے سالوں سال، مہینوں مہینوں،
بھائی بھائی کے درمیان کوئی تعلق نہیں، بھائی بہن کے درمیان کوئی تعلق نہیں، اور آپس میں اپنے کتنے ایسے رشتہ دار ہیں جن سے آپس میں تعلقات کیا چیز ہوتی ہے اس کو جانتے ہی نہیں، وہ ختم ہو چکے ہیں، کیوں؟ یہ چھوٹی سی رنجش کی وجہ سے۔ تو لہذا حضرت ایوب انصاری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس یہ بندوں کے اعمال جو پیش کیے جاتے ہیں تو وہ ان دونوں بندوں کے اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ معلق کر دیتا ہے، اللہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ اس کے عمل کو چھوڑ دو جب تک کہ وہ آپس میں صلح صفائی نہ کر لے۔ تو لہذا ہماری زندگی کا کیا بھروسہ، زندگی کا کیا بھروسہ ناظرین، ہماری زندگی کیا گارنٹی، ہم کتنا دن اور کتنا وقت اور کتنا گھنٹہ ہماری زندگی کا باقی ہے، ہم کتنا دیر اور زندہ رہنے والے ہیں۔ تو لہذا اگر کسی سے ہماری رنجشیں ہو چکی ہیں آپس میں تو ہم اس معاملے کو اللہ کے لیے ختم کر لیں، ہمارے اعمال قبول نہیں ہو رہے ہیں، ہمارے دعا قبول نہیں ہو رہے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اسی حالت میں اگر ہم گئے تو اللہ کے پاس ہم کیا جواب دیں گے، اور اگر کوئی آدمی، کوئی ہمارا رشتہ دار چلا گیا تو اس کی بھی ایک تکلیف ہمارے دلوں کے اندر رہ جائے گی کہ ہم نے کیا کر لیا، نہیں کر لیا۔ تو لہذا ایک سلام کر دینے سے مسائل انسان کے حل ہو جاتے ہیں، اور سلام کے ذریعے سے انسان کی عزت، رسپیکٹ اور اہمیت بھی بڑھ جاتا ہے کہ دیکھو بھائی سامنے والا کیا ہو جاتا ہے، شرمندہ ہو جاتا ہے کہ دیکھو میں نے اس کے ساتھ اتنا کیا، اتنا زیادتی کیا، اتنا کچھ کیا، پھر بھی بیچارہ تمام چیزوں کو برداشت کر کے دیکھو میری طرف پہل کر لیا۔ یہ بزدلی کی علامت نہیں ہے، لوگ بزدلی کی علامت سمجھتے ہیں آگے بڑھنا، نہیں، بلکہ اعلیٰ اخلاق کی دلیل ہے، یہ سب سے اعلیٰ کیریکٹر کی دلیل ہے اور اعلیٰ انسان ہونے کی دلیل ہے کہ ایک انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل کو اپنا رہا ہے اور اس سنت کو اپنا رہا ہے اور اس کیریکٹر کو اپنا رہا ہے ایک انسان۔ تو ناظرین کرام، اخلاق کے اندر یہ غصہ جو ہے انسان کے لیے اس وقت بہتر ہے جب انسان جائز امور میں کرتا ہے، جائز معاملات کے اندر انسان کرتا ہے، تو یقیناً وہ انسان کے لیے مستحسن ہے۔ اور انسان اگر بیہودہ لغو چیزوں میں، بیکار چیزوں میں انسان اگر کرتا ہے تو یہ چیز انسان کے لیے بہتر نہیں ہے، مناسب نہیں ہے، اور انسان کو اس کا کچھ فائدہ بھی نہیں ملنے والا ہے۔ غصے کے مقابلے میں انسان عفو و درگزر کو انسان اپنائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ آل عمران آیت نمبر 134 جو آپ کے سامنے آیت بیان ہوا کہ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، کہ لوگوں میں بہترین انسان وہ ہے جو غصے کو پی لیتا ہے اور سامنے والے کو معاف کر دیتا ہے۔ یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے، اس کے لیے بہت عزیمت چاہیے انسان کو اور بہت وسعت قلبی چاہیے انسان کو۔ ہر انسان کو معاف نہیں کر دیتا ہے، ہر انسان غصے کو نہیں پی لیتا ہے۔ تو کہا جا رہا ہے کہ غصے کو پینے والا اور غصے میں اپنے آپ کو کنٹرول کرنے والا، معاف کرنے والا، وہ انسان بہت بہادر انسان ہے، بہت بڑا انسان ہے، یقیناً بہت بڑا انسان ہے۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الشورا کے اندر اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہا جو لوگ معاف کر دیتے ہیں اور غصے کی حالت میں جو لوگ دوسروں کو معاف کر دیتے ہیں جب انہیں غصہ آتا، کہ جب انہیں غصہ آتا ہے تو کیا کرتے ہیں، وہ معاف کر دیتے ہیں، اور معاف کرنے کی بڑی فضیلت اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے۔ سورۃ النور آیت نمبر 22 کے اندر اللہ رب العالمین یہ بیان کرتے ہوئے کہا وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں معاف کر دے، اللہ تمہاری غلطیوں کو نظر انداز کر دے، لہذا تم اللہ کی مخلوق کو معاف کرو، اللہ تمہیں معاف کر دے گا۔ اللہ کی مخلوق کے ساتھ تم نرم معاملہ اپناؤ، اللہ تمہارے ساتھ نرمی والا معاملہ اپنائے گا۔ لہذا بہت سارے لوگ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو لے کر کے اس قدر گرفت کرتے ہیں، اس قدر سخت دل بن جاتے ہیں، معاف کرنے کا تصور نہیں کرتے ہیں، اور معاف کرنے کے بعد انسان کی یہ اعلیٰ صفت ہونی چاہیے کہ جن چیزوں کو معاف ہم نے کر دیا ہے، غصے کی حالت میں جو چیز ہو گئے تھے ختم ہم نے کر دیا ہے، تو پھر دوبارہ زندگی میں ہم ان چیزوں کو سامنے والے کے پاس نہ دہرائیں، نہ ذکر کریں، اے فلاں ٹائم میں بھی تم نے ایسا کیا تھا، میں نے معاف کیا، پھر تم نے ایسا کیا، ہرگز نہیں، بلکہ آپ نے معاف کر دیا، آپ بھول جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ بھی آپ کو معاف کر کے آپ کو بھلا دیا۔ لہذا کہا گیا وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں کہ اللہ تمہیں بھی معاف کرے اور تمہیں بھی نظر انداز کرے؟ تو ہر انسان
اس بات کو چاہتا ہے کہ اللہ ہماری غلطیوں کو معاف کر دے، ہم پاک ہو جائیں اور اچھی زندگی ہم گزاریں۔ ہر انسان یہ چاہتا ہے، زندگی کا مقصد ہی ہے کہ اللہ ہم کو معاف کر دے۔ تو لہذا ہم اپنی زندگی کے اندر جو بھی خیر کا کام کر رہے ہیں، بھلائی کا کام کر رہے ہیں، جو بھی ہم کر رہے ہیں، ان تمام کاموں کے اندر ہمارا ارادہ یہی ہے کہ اللہ ہم کو معاف کر دے، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ تو لہذا ہم اپنے اندر نرمیت کے پہلو کو اپنانے کی کوشش کریں، عفو درگزر کے جذبے کو اپنانے کی ہم کوشش کریں۔ آپ دیکھیں، اختیار اور قدرت رکھنے کے بعد بھی آپ نے ان کو معاف کر دیا۔ فتح مکہ کے دن کتنے ایسے لوگ جو آپ کے سامنے، جنہوں نے 13 سال تک آپ کو اور آپ کے صحابہ کو کیسی کیسی اذیتیں نہیں دیا، آپ کے دل میں، آپ کے صحابہ کے دلوں میں کیسے غصے نہیں تھے، لیکن آپ نے کیا کر دیا؟ ان تمام پہ قدرت رکھتے ہوئے آپ نے کیا کہا؟ لا تصریب علیکم اليوم، اذهبوا وانتم الطلقاء، جاؤ، کوئی گرفت نہیں ہے، جاؤ جاؤ، آج کے دن تمہارے لیے معافی کا عام اعلان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصے کی حالت میں کبھی بھی اپنی ذاتی معاملے کو لے کر، آپ نے اپنی زندگی میں کبھی بھی کسی سے آپ نے کوئی ذاتی انتقام نہیں لیا، کبھی آپ نے انتقام نہیں لیا۔ اللہ اکبر، آپ کی زندگی میں ایسے کتنے واقعات ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اللہ اکبر، ایک مرتبہ آپ راستے میں واپس آ رہے تھے، تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے درخت کے نیچے ٹیک لگائے، ایک شخص، کافر شخص، تلوار نیام سے نکال کر کہا کہ اب تم کو کون بچائے گا؟ آپ کی طبیعت، اللہ اکبر، اس قدر معافی کو چاہتی تھی کہ آپ نے اسے بھی معاف کر دیا۔ آپ بھی تلوار اپنے ہاتھ میں سنبھالے، آپ چاہتے تو اسے گردن اڑا سکتے تھے، آپ نے معاف کر دیا اسے۔ اللہ اکبر، آپ کے وہ صحابہ جو منافقین کے ورغلے میں آ کر کے ام المومنین کے اوپر جو الزام لگایا گیا اس کے اندر شریک ہو گئے، اللہ اکبر، آپ ان تمام لوگوں سے آپ بدلہ لے سکتے تھے، آپ نے کیا کیا؟ سب کو معاف کر دیا، اپنے ذاتی مسائل تمام کو آپ نے معاف کر دیا، کسی کو آپ نے گرفت نہیں کیا۔ تو لہذا سب سے بڑا کامیاب اور بہادر انسان وہی ہے جو غصے کی حالت میں اپنے آپ کو کنٹرول کرتا ہے اور لوگوں کے ساتھ عفو و درگزر والا معاملہ کرتا ہے۔ ایسا لوگ اللہ کی نظر میں بھی محبوب ہے اور لوگوں کی نظر میں محبوب ہے۔ جب ہم حالات پہ نظر رکھتے ہیں تو حالات ہمیں یہی بتلاتی ہے کہ آج معاشرے کے اندر عفو و درگزر سے کام لینے والا سنجیدہ انسان بہت کم ہے۔ جیسے کہ خلاصے کے طور پر یہی کہوں گا کہ آج چھوٹی چھوٹی چیزوں کو لے کر کے میاں بیوی کے درمیان رنجش اور اس معاملے کو طول کرنا اور خاندان کے دوسرے افراد سے چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ رنجش ہونا، یہ اچھی چیز نہیں ہے، یہ اچھی عادت نہیں ہے۔ لہذا ہم اپنے اندر وہ کیفیت پیدا کریں، پیشن کا کیفیت، برداشت کرنے کی کیفیت اور کنٹرول اور قابو کرنے کی قوت، تو یقیناً ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ ہم آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ غصے کی حالت میں اپنے آپ کو ہمیں کنٹرول کرنے اور جائز اور درست چیزوں پہ کبھی بھی غصہ کرنے اور ہر بےہودہ چیزوں سے، یعنی غصہ کرنے سے، اللہ ہمارے اپنے آپ کو، اپنے نفس کو اجتناب کرنے کی ہمیں ایک توفیق عطا فرما۔ اور جہاں کہیں بھی، جس جگہ بھی ہمارے آپس میں بھائی بہن کے درمیان جس طرح کی بھی رنجشیں ہیں، اللہ ان کے درمیان ان رنجشوں کو ختم کر دے، پیار اور محبت اور ہمدردی اور اپنائیت ان کے دلوں میں بھر دے اللہ رب العالمین۔ ناظرین کرام، آپ اس پروگرام کو دیکھتے رہیں، انشاءاللہ پھر اس کے بعد ہم اخلاقیات سے متعلق ہم آپ کے پاس بہترین اور بھی ٹاپکس لے کر کے آئیں گے، دلچسپ ٹاپک لے کر کے آئیں گے جو اس سے اور بہترین ہے۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہماری اس محنت کو قبول فرمائے۔ وقت ہو چکا ہے، اب ہمارا وقت ہونے کی وجہ سے آپ ہمیں اجازت دیں، رخصت چاہتے ہیں ہم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔